ओके इंशाल्लाह अब हम कायदा लेसन करते हैं। आज हम इंशाल्लाह शुरू करेंगे तनवीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तनवीन यानी हरकतान, फतहा है तो वो भी दो होंगे, कसरा है तो वो भी दो होंगे, दम्मा है तो वो भी दो होंगे। ठीक है, तो इसमें हमें किस चीज़ का ख्याल रखना होता है कि जब हम तनवीन को अदा करते हैं तो इसमें पहली हरका पूरी तरह से मुकम्मल की जाए। यानी अगर वो फतहा है तो स्ट्रेट रखें उसका वन हरका पूरा करें, कसरा है तो उसको शार्प रखें और उसका वन हरका पूरा करें, दम्मा है तो उसको पूरा सर्कल करें और उसका वन हरका मुकम्मल करें, और फिर उसके बाद हम तनवीन का नून अदा करते हैं। और जब हम वर्ड्स को मिला के पढ़ते हैं तो हमें ये देखना भी बहुत ज़रूरी होता है कि अगला लेटर कौन सा है। जो अगला लेटर होता है उसके अकॉर्डिंग इस नून की अदायगी होती है। अगर वो हलकी लेटर्स में से है तो इजहार करेंगे, अगर वो यरमलून में से है तो इदगाम करेंगे, अगर वो बा है तो मीम में चेंज कर देंगे, कलाब करेंगे, और अगर वो कोई और लेटर है इन हरूफ के अलावा तो फिर इख्फा करके पढ़ेंगे। ठीक है इंशाल्लाह, तो हम इससे थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हैं। सबसे पहला वर्ड देखिए, आमा बिल्कुल स्ट्रेट फतहा से, उसके बाद लाम फतहतान, तो ला पूरा फतहा करके नरमी से नून, अमलन अमलन। और हम ये बात जानते हैं कि जब फतहा तान के ऊपर रुकते हैं तो एक फतहा पढ़ते हैं और जो दूसरी फतहा होती है उसे अलिफ बना देते हैं। अमला अमलन अमला। इसी तरह आप सेकंड वर्ड देखिए, बशरन, बाशा बिल्कुल स्ट्रेट फतहास, रॉ इसको हैवी रखेंगे, रॉ रॉन और फिर नून लाइट, बशरन बशरन बशरो। ठीक है, और जब आप यहाँ पर मद इवद करेंगे तो रॉ प्लस अलिफ दोनों हैवी होंगे, बशरो। अब अगर हम फर्स्ट टू वर्ड्स को मिलाते हैं तो देखिए तनवीन के बाद क्या आ रहा है, बा, तो तनवीन का जो नून है वो मीम में चेंज हो जाएगा। और फिर जब हम इस मीम को अदा करते हैं तो हम लिप्स को दबाते नहीं हैं। ठीक है, बिल्कुल सॉफ्ट सी ज्वाइनिंग होती है, यानी लिप्स आपके एक दूसरे से नरमी से ज्वाइन होते हैं। कुछ स्कॉलर्स के अकॉर्डिंग बिल्कुल पेपर गैप भी होता है, लेकिन प्रेस नहीं करना उनको ना। अमलन बशरो अमलन। देखिए अब ला में बिल्कुल नेजल साउंड ना जाए, अमलन बशरो। फिर थर्ड वर्ड देखिए, बिल्कुल स्ट्रेट रखना है फतहास को, साला सलामन सलामन सलामा, वही इवद। ठीक है, फतहास है तो इसलिए इतना मुश्किल नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट आ रही है सारी साउंड्स ना, सलामन सलामा। अब आप देखिए कि अगर आप सेकेंड और थर्ड वर्ड को मिला रहे हैं तो तनवीन के बाद क्या है, सीन है। अब हिडन साउंड करेंगे, इख्फा करेंगे, और इख्फा कैसे होगा देखिए, पहले रॉ आपका हैवी होगा, बश रॉ, और फिर आपने पोजीशन लेनी है सीन की, बश रॉस। ये पोजीशन फील करें कि आपकी टंग जो है वो सीन के मखरज के क्लोज होगी, और आप फिर साउंड को हाइट करेंगे। इख्फा लाइट होगा क्योंकि सीन आ रहा है, बशरन बशरन। टंग आपकी कहीं पे भी ऊपर नहीं लगनी चाहिए, बिल्कुल स्ट्रेट डाउन होगी, बिल्कुल लाइट। टिप आपकी सीन के मखरज के पास होगी और नाक में आवाज जाएगी, बशरन सलामा। तीनों वर्ड्स पे लाते, अमलन बशरन सलामा। ठीक, फिर उसके बाद देखिए दोबारा से
نیکسٹ جو ورڈ ہے وہ فتحہ سے، بلدن، بالکل نرمی سے، بلدن، اور سٹاپ میں عوض بلدا. اور اگر آپ تھرڈ اور فورتھ ورڈ کو جوائن کرتے ہیں تو اس میں بھی دیکھیں بار ہے، اقلاب کا رول اپلائی کریں گے. سلامن، سلامن، لپس کے اندر میم کا جو ایک ٹچ ہے وہ آنا چاہیے، ورنہ سارا اخفاء لگے گا. ٹھیک ہے، سلامن بلدا. اب فرسٹ فور ورڈز کو ملاتے، دو اقلاب آ رہے ہیں اور ایک اخفاء آ رہا ہے. عملا بشرا سلاما بلدا. اب آپ دیکھیں جو لاسٹ ورڈ ہے وہ الف مدیہ کے ساتھ ہے، قانیتن، قاف پلس الف دونوں ہیوی ہوں گے، 2 حرکہ، نی کسرہ کو باریک رکھیں گے، اور تن فتحتان، قانیتن. اور سٹاپ میں کیسے ہو جائے گا، قانیتا مد عوض. ٹھیک ہے، تو قا اور تا کی لینتھ برابر آ جائے گی، قانیتا. اب اگر لاسٹ 2 ورڈز کو دیکھیں تو اس میں آپ دیکھیں بلا دا بالکل لائٹ، اور اس کے بعد دا فتحہ مکمل کرنے کے بعد کیا کرنا ہے، اخفاء کرنا ہے. اب اخفاء میں اگلا لیٹر کیا ہے، قوف. تو آپ پوزیشن تھوڑا سا دق کو بنا کے چیک کریں، دق یہ پوزیشن ہونی چاہیے آپ کی. دا کے بعد فوراً آپ نے کپ بنانا ہے، اور جو ڈیپسٹ پارٹ آف ٹنگ ہے وہ اوپر ٹچ ہو جائے گا سافٹ پیلیٹ پر. ٹھیک ہے، اور قوف ایک ایسا لیٹر ہے جس میں ہم اخفاء کرتے ہوئے اگلے لیٹر کے مخرج کو ٹچ کر دیتے ہیں، کلوز نہیں جاتی ہے. سین میں تو ہم کلوز گئے تھے نا، پیچھے آپ نے دیکھا، یہاں پر ہم ٹچ کر دیں گے. بلد، پہلے دا پورا ہونا چاہیے لائٹ، بلداؤں، اور پھر ٹنگ کو کب بنائیں، داؤں ہیوی اخفاء، داؤں قانیتا بلداؤں قانیتا. ٹھیک ہے، سارے ورڈز ملا کے پڑھتے ہیں. عملا بشرا سلما بلدا قانتا. نیکسٹ لائن دیکھیں، آہا بالکل اسٹریٹ ساؤنڈس، دن نرمی سے، دا دن، دن یوں نہیں کرنا، دا دن پورا فتحہ ہو اور پھر جینٹل جوائننگ ہو. احدن، احدن، احدا. اور سیکنڈ ورڈ بالکل سیم ہے، ابدن، ابدا، ابدا. دونوں ورڈز کو ملائیں تو اب یہاں پر تنوین کے بعد حمزہ ہے، سو اظہار الحلقی ہوگا. احدن ابدا. دیکھیے دن بالکل نرم جوائننگ جب ہوتی ہے تو اس میں باؤنس نہیں ہوتی ہے بس، دن دن ٹھیک ہے، بالکل سافٹ سا ٹچ ہوگا، اور آواز ختم کر کے آپ نے سٹارٹ کرنا ہے، یوں نہیں کرنا دن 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 نہیں. احدن ابدا، احدن ابدا. پھر آپ دیکھیں کہ جو نیکسٹ ورڈ ہے وہ با لائٹ، تو اور را ہیوی، اور جب آپ تنوین پڑھتے ہیں تو را ہیوی ہوگا پھر نون لائٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، با تو رون، رون یوں نہیں کرنا، را رون نون لائٹ، با تو رون. اور جب آپ سٹاپ کریں گے تو نون الف میں چینج ہو جائے گا، اور را پلس الف دونوں ہیوی ہو جائیں گے. با تو را، با بالکل لائٹ، با تو را.
ٹھیک ہے. آپ سیکنڈ اور تھرڈ ورڈ کو ملائیں گے تو تنوین کے بعد با ہے، اقلاب کریں گے. ابداً بطرا. تینوں ورڈز کو ملاتے. احداً ابداً بطرا. فورتھ ورڈ دیکھیں بالکل اسٹریٹ ساؤنڈز. مثلاً مثلاً، اور سٹاپ میں مثلا. اب تھرڈ اور فورتھ ورڈ کو اگر دیکھیں تو تنوین کے بعد کیا ہے؟ میم. رون تنوین کے بعد میم ہے. یہاں پر ہم ادغام کریں گے. ٹھیک ہے، نون میم کے اندر مرج ہو جائے گا اور لمبا غنہ کریں گے. اب آپ دیکھیے را ہیوی ہوگا، لیکن جیسے ہی آپ میم کے ساتھ ملائیں گے تو میم لائٹ ہوگا. بطرم، یوں نہیں کرنا، روم. منہ کے اندر پریشر میم کے لیے نہیں رکھنا، ٹھیک ہے نا، ورنہ میم بھی ہیوی ہو جائے گا اور وہ پھر مسٹیک ہو جائے گی. بطرم مثلا، اور ادغام میں پھر ہم غنہ لمبا کر دیتے ہیں نا، جو ادغام بغنہ ہوتے ہیں اس میں غنہ لمبا ہوتا ہے. بطرم مثلا. ٹھیک ہے، 4 ورڈز ملا کے پڑھتے ہیں. احداً ابداً بطرا مثلا. اب آپ دیکھیں نیکسٹ ورڈ کیا ہے، اور را ہیوی ہوگا، باقی دونوں لیٹرز لائٹ ہیں. راشداً راشداً، اور سٹاپ میں راشدا. ٹھیک. اب آپ دیکھیں کہ اگر فورتھ اور ففتھ ورڈ کو ملائیں تو تنوین کے بعد کیا ہے؟ را ہے. ون آف دا ایئر ملون، سو ادغام ہوگا، لیکن یہاں پر ادغام بغیر غنہ ہے، نو نیزل ساؤنڈ، اور کامل ادغام ہے. ٹھیک ہے، پیچھے جو ادغام تھا بطرم، یہ ادغام بغنہ تھا اور کامل تھا، لیکن یہ بغیر غنہ کامل ہے. مثلا رشدا، مثلا رشدا. ٹھیک ہے، اب ہم 5 ورڈز کو ملا کے پڑھتے ہیں اور ہم لاسٹ والے ورڈ پر سٹاپ ہی کریں گے انشاءاللہ. احداً ابداً بطرا مثلا رشدا. ٹھیک ہے، یہیں تک رکھتے ہیں انشاءاللہ. بارکم اللہ فیکم. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.